वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक पे जाने से पहले हम बड़ी ही इंटरेस्टिंग बातें कर रहे थे कौसर आमिर के साथ, जिसपे हमने उनसे बातें की कि पॉलिटिकल व्यूज़ के हवाले से आप बताए थे कि जरदारी साहब के हवाले से, आई मीन ही मस्ट बी रियली रियली हैप्पी टू सी सच अ brilliant lady talking so positive things about the party. Not everybody actually has the effects of talking so positive. Actually, what I have learned from my life is always see good, think good and do good with everyone. तो आप अगर एक पॉजिटिव अप्रोच लेते हो कोई भी चीज़ के अंदर, कभी ऐसा होता है कि पार्टी में पार्टी के लोग आपस में लड़ते हो? नहीं, never ever. ख़वातीन आपस में नहीं कोई jealousy concepts झगड़े? देखिए, I have never been involved in all these things. I don't like these things. मैं अपने आप को बहुत हट के रखती हूँ. Professional people should be different, you know. So when do I see you in National Assembly, basically? Pray to God and let's hope for the best. तो आप मुझे बताएं कि कोई प्रोग्राम है आपका, you know, to become an MP in the future? Let's see जब next elections आते हैं. बिल्कुल upcoming forthcoming जो elections हैं उसमें let's see how the party, अगर वो मुझे डिजर्विंग समझेंगे तो बिल्कुल देंगे. ऐसा मुझे बात बताएं कि ऐसी कौन सी 3 चीज़ें हैं जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ी अहम की हैं पाकिस्तान के लिए जब से वो गवर्नमेंट में आए हैं? जी देखिए, उन्होंने सबसे पहले तो आइन को जो है वो अपनी असली शक्ल में लेकर आ गए. ठीक है, जो चेंजेस थी उन सबको ख़त्म करके दे हैव करेक्टेड दैट. ठीक है, पहली तो सबसे अच्छी चीज़ ये की. दूसरी चीज़ ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस को जिस तरह मैंने बताया 5 years कंप्लीट करने का जो एक तरीका अपनाया, मगर आपको लगता है जो 5 साल जो गुजारे उसमें बहुत सारे हर्डल्स, हर दूसरे तीसरे दिन एक न्यूज़ आ रही होती थी अब ये होने वाला है, अब ये होने वाला है. आई मीन पासिंग थ्रू ऑल दोज स्टेजेस. यार obstacles will always be there because once you are because हमारे यहाँ पर जो एक जो सिस्टम बना हुआ था तो हम जो है डेमोक्रेटिक हुकूमत का हुस्न नहीं जानते थे. वी पीपल बेसिकली डिक्टेटर के 10-10 साल रहने के बाद तो हमें नहीं पता कि इसका रियल एसेंस क्या है डेमोक्रेसी का. अब सीखते सीखते भी तो टाइम लगेगा ना, हमें अपना माइंडसेट भी तो चेंज करना पड़ेगा. और फिर बीच में इतने सारे प्रॉब्लम्स भी आए हुकूमत को. लाइक फॉर एग्जांपल फ्लड एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था. वो एक ऐसा नेशनल डिजास्टर था कि जिसको कोई भी ख़त्म नहीं कर सकता था, रोक नहीं सकता था. इससे पहले IDPs का जो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम आया वो भी एक फ्लड की वजह से. तो 2 तो ये बहुत बड़ी चीज़ें आ गई. इसके अलावा एक टेररिज्म का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है हमारे मुल्क के अंदर, जिसको हमारी हुकूमत ने स्वात में जाकर एक सुकून और एक अमन लेकर आई. और आज भी अगर आप देखें लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो इतनी ख़राब हो जाती है तो आप ये देखें कि इट्स जस्ट नॉट पीपल्स पार्टी, ऑल द स्टेक होल्डर्स विच आर विद अस राइट नाउ इन असेंबली. तो एवरीवन इज़ रिस्पॉन्सिबल, लेकिन आखिरी में क्या कह देते हैं, जस्ट द गवर्नमेंट इज़ रिस्पॉन्सिबल. तो दिस इज़ नॉट देयर. एवरीवन विच जब सभी एक साथ बैठे हैं और सभी एक साथ खा रहे हैं, पी रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, सभी एक साथ सबको एक साथ फेस भी करना है. जब आप एक असेंबली में एक हिस्सा हो और सब एक साथ मिल के चल रहे हो तो यूनाइटेड आप बहुत कुछ निपट सकते हो. एंड एवरीवन हैज़ टू बी टुगेदर. सो डोंट ब्लेम गवर्नमेंट फॉर एनीथिंग. एवरी सिंगल पर्सन हु इज़ इन द इक़्तिदार एट द मोमेंट, एवरीवन इज ब्लेम फॉर द इज रिस्पॉन्सिबल फॉर थिंग व्हाट इज़ हैपनिंग. और ऐसा नहीं कि कोई नहीं चाहता कि मुल्क को अच्छे और अमन में लेकर आएँ. वी आर हैविंग एक बहुत ही अच्छी और नेक सोच हम रखते हैं और बहुत कुछ गवर्नमेंट कर रही है. रिसेंटली आपने देखा होगा 2 महीने में रज़ाई साहब खुद कराची बहुत बार आए और उन्होंने IG के लेवल तक मीटिंग्स की. इस हवाले से बहुत सी इलीगल सिम्स बंद करवाई हमने. रेंटेड प्रीमिसेस को मेक श्योर किया कि अब वो इन्वेस्टिगेशन के बगैर नहीं दी जाए. इसके अलावा 15,000 एहलकार भर्ती किए हमने. इसके अलावा जितने भी एंट्री और एग्ज़िट रास्ते थे पाकिस्तान में आने के, उनको हमने वहाँ पर फोर्सेस बिठा दी. बहुत सारे टारगेटेड ऑपरेशंस कर रहे हैं. CCTV कैमरा 1000 के करीब हमने एवरी नोक एंड कॉर्नर में लगा दिए. तो वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट दैट वी शुड गिव द पीस टू द कंट्री. बिकॉज ये देखें हमें अब आगे जाना है इलेक्शन की तरफ. और हमें पता है कि अगर हम लोगों के पास जाएंगे तो उनके बेसिक प्रॉब्लम्स क्या हैं. लॉ एंड ऑर्डर जो और एनर्जी क्राइसिस. अब एनर्जी क्राइसिस को भी आपने देखा होगा हमने सेटल कर लिया. थर्ड कोल के हवाले से 10 रुपीज़ पर यूनिट के हवाले से अब हमारे बिजली जो है वो लोगों को मिलना शुरू हो जाएगी. एंड वी आर वर्किंग ऑन दैट. और इंशाल्लाह बिफोर द इलेक्शन वो मुकम्मल भी हो जाएगा हमारा प्रोजेक्ट. तो गवर्नमेंट इज़ फोकसिंग ऑन ऑल द इश्यूज विच आर द बेसिक पब्लिक इश्यूज. तो इंशाल्लाह यू विल गेट अ वेरी गुड रिजल्ट. टुवर्ड्स द इलेक्शन द पब्लिक शुड रेसिबिलिटी भी देयर कि वो बोले कि हमारी नेशन को बहुत फ़ायदा दिया गया है इस हवाले से कि काम तो बहुत इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का इशू तो काफ़ी रहा है. टेल मी वन मोर थिंग, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इफ़ यू वर सपोज टू बी गिवन एनी मिनिस्ट्री लाइक यू वर टॉकिंग कि आपने इतनी वर्किंग की एंड यू आर सीइंग सो मेनी थिंग्स, अगर एक मिनिस्ट्री आपको दी जाती है वो कौन सी लेंगी और क्यों लेंगी? एनीथिंग दैट यू थिंक इन माइंड, एक मिनिस्ट्री जो आपने जहन में सोचे.
اور کیوں لی جائے گی؟ وہ تو لیٹس پارٹی ڈیسائڈ, بٹ دین اگین No, yours, not very parties. difficult question. I'm actually for social media I'm completely trained and fully completely I'm the master trainer as well. جتنے بھی پروگرامس ہیں گورنمنٹ کے ڈیموکریٹک, آئی ایم دا ماسٹر ٹرینر ان آل دوز. پلس فار سوشل میڈیا آئی ایم فلی کمپلیٹلی ٹرین فار دیٹ ایز ویل. پلس ایز این ایجوکیشنسٹ میری پڑھائی آئی ایم اے سرٹیفائڈ ٹیچر فرام USA, اور وہاں پر میں نے سب ایڈمنسٹریٹو کورسز کیے ہیں جو اسکول کو چلانے کے لیے, ملک بنانے کے لیے. آئی تھنک دے آر دا ایکسلنٹ ونس. تو میں سمجھتی ہوں جو میں نے سیکھا ہے آئی آلویز وانٹ ٹو یوٹیلائز آل دوز. اور ریسنٹلی مجھے اویس بھائی نے بلوایا بھی تھا CM ہاؤس میں. انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ ملک کے اندر ایجوکیشن کے جتنے اسکولز ہیں ان کو آپ اپ گریڈ کریں. زرداری صاحب سے بھی میری ملاقات ہوئی تھی, انہوں نے بھی مجھے کہا تھا یہ بات کہ آپ اسکولز کو لیں اور ان کو بالکل ایک اسٹینڈرڈ کی طرف لے کے جائیں. تو I have already given an application to hand me over a few of the schools which I can make them the model schools, کیونکہ ماڈل اسکولس بلڈنگ سے نہیں ہوتے, ماڈل اسکولس ان کی پڑھائی سے ہوتے ہیں. تو وہ میں کوشش کر رہی ہوں. لیٹس سی اگر وہ مجھے مل جاتے ہیں کچھ اسکولس, آئی ایم گوئنگ ٹو میک شیور آئی ول سی ٹو اٹ کہ کچھ ڈفرینس ہمارے ملک کے اندر ایجوکیشن میں آنا چاہیے. So I see you as an education minister in future then. Either That should be the education or information. I love both of them. I think information is a little slightly tough on the end. Do you think so? No, not at all, because basically میں نے کہا I'm a media person since 7 years. I'm running media and plus working on media. اور یہ ایک میرا شوق بھی ہے. اور جو بھی چیز آپ ایجوکیشن یا میڈیا آپ جو بھی شوق سے کریں, بیکاز مجھے کتنی بار لوگ کہتے ہیں یو این ایجوکیشنسٹ, ہاؤ کم یو آر ان میڈیا. We have had Mr. Sharjeel Memon, Shazia Maria as an information minister as well. They are great people, ماشاءاللہ. I am impressed from them. اور میں سمجھتی ہوں ہمارے پیپلز پارٹی میں جو بھی کچھ اچھا کرتا ہے تو دے آر آل ڈوئنگ بیٹرمنٹ فار دا پاکستان پلس بیٹرمنٹ فار دا پارٹی. تو what I will say to them is good effort. That's actually, tell me one more thing. 3 things that Pakistan People's Party had promised اور ابھی تک انہوں نے وہ نہیں کیا. Any 3 things? You see, now the elections are coming by, so I keep reading and I keep going through so many things as well. And I want to ask you one more thing, that you know کہ بہت سارے promises کیے جاتے ہیں جب آپ الیکشن میں آتے ہیں کہ ہم یہ بہت ساری چیزوں کو فلفل کریں گے. بہت ساری ایسی چیزیں دیکھی گئی اور بہت ساری اب پارٹیاں, you know, like if I say Pakistan Tehreek Insaf has also come up, there's other parties as well coming up as well. تو آپ کو اس ٹائم پر کیا فیل ہوتا ہے؟ دیکھیں, پارٹیز آنا کوئی برائی نہیں ہے. اٹس اے ڈیموکریٹک کنٹری ناؤ. تو اس میں جتنی بھی پارٹیز جو سمجھتی ہیں کہ ہم ملک کے لیے کچھ اچھا کر سکتے ہیں, دے شوڈ کم اپ. اور اس سے کمپٹیشن بڑھتا ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں تنقید جتنی بھی ہو تو ساتھ میں اس کا سولیوشن بھی بتانا چاہیے. یو شوڈ گو فار کنسٹرکٹیو کمنٹس, ناٹ فار ڈسٹرکٹیو کہ جو ملک کے لیے غلط ہو. پلس لیگ پولنگ مجھے بالکل نہیں پسند, لیگ پولنگ نہیں کرنی چاہیے. اف یو وانٹ ٹو گیو اینی آف دا گڈ سجیشن تو سجیشن کے ساتھ ساتھ آپ اس کا سولیوشن بھی بتائیں. اور میں سمجھتی ہوں اگر ملک کی بہتری کے لیے کوئی بھی اچھی چیز اگر سوچی جائے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اور پارٹی کی سب سے بڑی کامیابی ہے کنسنسس کر کے, اور سب جتنے بھی ہیں ہمارے الائز جو ہیں اس وقت ہم ایک ہی پلیٹ فارم پہ ایک ساتھ ملک کی خدمت کر رہے ہیں. تو یہ بھی میں سمجھتی ہوں زرداری صاحب کا بہت بڑا ایک اچیومنٹ ہے. اس سے پہلے کوئی بھی پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتی تھی. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے ہم نے کوئی بھی جیل میں کسی کو نہیں ڈالا, ہم نے کسی کو وکٹمائز نہیں کیا. حالانکہ اس سے پہلے کہ دوسری حکومت آتی تھی تو پہلے جتنے بھی لوگ ہوتے تھے وہ بیچارے جیل میں سڑ رہے ہوتے تھے اور پھر ان کو تشدد کیا جاتا تھا. میرے خیال سے سب سے زیادہ, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. ہمارے جتنے بھی ہیں اگر آپ ہماری اس میں دیکھیں گے کمپلیٹ ٹینیور میں تو ہم شہید بھی بہت ہوئے. اور پلس جتنی جیل اور جتنی مصیبتیں پیپلز پارٹی نے کاٹ کر آج اس کامیابی پہ اگر پہنچی ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ ایوری ون شوڈ اپریشیٹ انسٹیڈ آف سیئنگ کہ کیا کیا. بہت کچھ کیا. اگر مجھے موقع ملے اور مجھے 2 گھنٹے دیے جائیں تو میں اتنے کام آپ کو گنوا سکتی ہوں جو پیپلز پارٹی نے کیے ہیں. روٹی کپڑا اور مکان آپ کہتی ہیں کیا نہیں کیا, اور آپ مجھے ایسے 3 کام بتائیں, میں سوچ نہیں سکتی کہ ایسے کون سے کام نہیں کیے. دیکھیں لوگ تو اللہ سے بھی, سب انسان اللہ سے بھی خوش نہیں ہوں گے. تو یہی والی بات ہے, ہم سے ہر انسان خوش نہیں ہو سکتا, بٹ جتنا ہم کر سکتے تھے ہم نے کیا. اگر زرداری صاحب سے آپ کبھی ملی ہوں تو میں ملی ہوں, کافی بار ملی ہوں, اور آپ ان کی اگر ایک اچھی اور نیک سوچ اگر دیکھیں, یا فریال تالپور صاحبہ جو ان کی بہن ہیں ان کی آپ ایک اچھی نیک سوچ دیکھیں تو دے آلویز ٹاک اباؤٹ پبلک اور عوام کو کیسے فائدہ پہنچانا ہے.
اور آپ یقین کریں ان سے کوئی بھی ڈیمانڈ کر لیں, کوئی بھی چیز آپ مانگ لیں, وہ آپ کو دیں گے اگر ان کے بس میں ہوگا. تو دیٹس دا بیسٹ پارٹ آف اٹ, دیٹ از اے پازیٹیو تھنگ. دیٹس ایکسلنٹ, دیٹس ایکسلنٹ. آئی مین ویری فیو, آئی مین بہت سارے شوز دیکھے جاتے ہیں ان کے اندر بہت ساری اہم چیزوں کے بارے میں ڈسکشن بہت مشکلوں سے ہوتی ہے کیونکہ بہت ساری کرٹیسزم بھی چل رہا ہوتا ہے. اینی ویز, تھینک یو سو مچ کوثر فار بینگ آن مائی شو ٹوڈے. اینی میسج دیٹ یو وانٹ ٹو گیو مائی ویورز, آئی مین سنس یور elections are coming, so many people are watching this program, and as far as Pakistan People's Party is concerned, any message to our viewers? All those people who are actually disheartened and maybe, you know, not in the position of voting. Anything to boost them up? No, you should vote for the country because the change can be only bring because once we start voting. اور میں سمجھتی ہوں کہ ٹوگیدر وی کین اینڈ وی ول انشاءاللہ برنگ دا ڈفرنس. سو یو جسٹ ہیو ٹو ہیو دا ٹرسٹ آن دا گورنمنٹ اینڈ پلس بی وتھ اس اینڈ ڈیفینیٹلی یو آر گوئنگ ٹو برنگ, وی ول میک شیور دیٹ وی ول برنگ اے بگ واسٹ چینج ٹوگیدر اونلی. تھینک یو سو مچ کوثر اگین. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. ٹل دین ڈاکٹر تانیہ سائنز آف, خدا حافظ. ملتے ہیں اگلے ہفتے ایک نئے ڈاکٹر اور ایک نئے پالیٹیشین کے ساتھ.